अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ऑल इंडिया दावा सेंटर्स एसोसिएशन एडगा की जानिब से आप सबका फिर से इस्तकबाल करता हूँ हमारे ऑनलाइन इस्लामिक और आनिक क्विज़ के दूसरे दिन के आज के इस सेशन में। मैं आपका होस्ट मिर्ज़ा खुदरतुल्लाह बेग और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इससे पहले कि हम आज का सिलसिला शुरू करें, हम कल के सवाल के कुछ विनर्स के जो नाम बताने अनाउंस करने बाकी रह गए थे, हम उसको कवर करेंगे और उसके बाद में हम इंशाल्लाह आज का सिलसिला शुरू करेंगे। क्वेश्चन 15 के कुछ टेक्निकल इशू की वजह से क्वेश्चन 15 के विनर्स अनाउंस करना बाकी रह गया था। तो क्वेश्चन 15 जो था कल का, उसके जो विनर्स थे वो हैं बहन शाजिया अफजल, भाई असरार अहमद और भाई मोहम्मद फयाज। मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ क्वेश्चन 15 के विनर्स को। और कल के सवालात के जवाब हमारे पास जिस सीक्वेंस में आए उसके हिसाब से हमने जब टॉपर्स की लिस्ट बनाई और उसमें सबसे ज़्यादा जिसके एंट्रीज हमें मिले वो है भाई काशिफ शेख। भाई काशिफ शेख कल के हमारे डे 1 के विनर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं उन्हें मुबारकबाद देता हूं। और मैं विनर्स के नाम अनाउंस करते हुए मैं अभी यहाँ पर उस सरप्राइज़ के बारे में हमने जो बताया था वो सरप्राइज़ भी ख़त्म करता हूं और आपको बताऊंगा कि हर विनर को एक सर्टिफिकेट के साथ में दूसरी चीज़ क्या दी जाएगी। इस तरह का जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वुडन बॉक्स है जिस पर एक नाम लिखा हुआ है और एनग्रेव्ड किया हुआ है, और इसी तरह ये पेन है जिसके ऊपर भी नाम एनग्रेव्ड किया हुआ है। तो इंशाल्लाह लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद में जो भी 15 दिन के 15 विनर्स होंगे उन तक हम उनके डिटेल्स लेकर एक सर्टिफिकेट और ये वुडन बॉक्स जिसमें नाम पेन पर और बॉक्स पर एनग्रेव किया हुआ है, ये विनर्स तक पहुंचेगा इंशाल्लाह। और कुछ चीज़ें जो कल हमारे नज़र में आई और जिसके ताल्लुक से कुछ हमें फीडबैक भी आया, मैं वो बातें बता दूं। देखा जा रहा है कुछ व्यूअर्स ऑप्शंस अनाउंस होने से पहले ही टाइप करके सवाल का जवाब दे रहे हैं। जैसे मैंने एक सवाल किया जिसमें ऑप्शंस थे 4 फरिश्तों के नाम, तो ABCD आने से पहले ही स्क्रीन पर वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम का नाम उन्होंने टाइप किया और भेज दिया, जो ठीक नहीं है। हम इंतज़ार करने के लिए आपको रिक्वेस्ट करेंगे कि आप इंतज़ार करें कि आपके स्क्रीन पर ऑप्शंस आए और हमारे पास जो एंट्रीज काबिल कबूल होंगी वो सिर्फ ऑप्शन के साथ में जो क्वेश्चन नंबर के साथ में जो ऑप्शन दिया हुआ होगा वो ही हम एंट्री को कंसिडर करेंगे कंपटीशन के लिए। जैसे क्वेश्चन 1 Q1, उसके बाद आप हाइफन, फुल स्टॉप, कोलन, सेमी कोलन कुछ भी डालकर आप अपना चॉइस लिखें और भेज दें। और आपकी स्क्रीन पर आज हर सवाल के साथ में सवाल का नंबर भी आएगा इंशाल्लाह, तो आपको रिलेट करने आसानी होगी। जैसे ही सवाल आप टाइम अप होगा, जैसे ही बजर बज जाएगा, उसके बाद में हम अनाउंस करेंगे कुछ देर बाद कि अब पिछले सवाल के एंट्रीज हम लेना बंद करते हैं। उसके बाद में अगर कोई फिर से पिछले सवाल के ऑप्शंस भेज रहे हैं कमेंट बॉक्स में, तो उससे होगा ये कि अगले सवाल को लेकर कंफ्यूजन होगा। इसलिए आपके लिए एलिजिबल होने के लिए ये ज़रूरी है कि आप क्वेश्चन नंबर का रेफरेंस दे Q1 Q2, उसके साथ में अपना ऑप्शन जो भी आप सेलेक्ट कर रहे हैं 1 A B C D वो टाइप करें। क्वेश्चन 1 हाइफन, कोलन, फुल स्टॉप या स्पेस, क्वेश्चन 1 स्पेस या दूसरी कोई भी कैरेक्टर और A B C D लिखकर हमारी तरफ कमेंट्स के ज़रिए भेज दीजिए, इंशाल्लाह वो कंसिडर किया जाएगा। और जैसे कि मैंने बताया, एडका का मकसद इस क्विज से सिर्फ यही है कि हम लोगों में कुरान को पढ़ने, समझने और उस पर अमल करने का इंटरेस्ट जगाएं इंशाल्लाह, और
जिस टॉपिक्स पर हम आपसे सवाल कर रहे हैं उन टॉपिक्स के सवाल के जवाब देने के बाद में चाहे आपका ऑप्शन कुछ भी हो, उन टॉपिक्स पर थोड़ा रिसर्च कर उन टॉपिक्स के बारे में थोड़ा जानकर उसको डिटेल में समझना पढ़ना, ये मैं समझता हूँ हमारा आपसे वो यही मतलूब है, ये मकसद हमारा यही है कि आप इस चीज़ को करें, आगे चलकर आप डिटेल में ये चीज़ जानें। और वक्त की कमी होने की वजह से हम उन चीज़ों की डिटेल्स में नहीं जा पाएंगे। और आइए हम चलिए बढ़ते हैं अपने आज की क्विज की जानिब इंशाल्लाह। It's time for 8 का कुरान quiz with your host Advocate Mirza Beg. और जैसे मैंने बताया, आप ऑप्शंस अपीयर होने का इंतज़ार करें, सवाल का नंबर लिखें और अपना ऑप्शन जो भी आपकी चॉइस है लिखकर हमारी तरफ बढ़ा दीजिए इंशाल्लाह। और उम्मीद है कुछ नए व्यूअर्स भी हमारे साथ जुड़े होंगे। उनके आसानी के लिए मैं रूल्स एक बार फिर से दोहरा देता हूँ। रूल्स आपको अपने स्क्रीन पर दिखाई देंगे। रूल नंबर 1, इस क्विज में हम डेली 15 क्वेश्चंस पूछेंगे जो कुरान से या इस्लामिक तालीमात से होंगे, और आपको सवाल का नंबर और अपना चॉइस जो भी है वो सेलेक्ट करके कमेंट्स बॉक्स के जरिए हमको भेजना होगा। और आप एक से ज़्यादा ऑप्शन सेलेक्ट करके भेज सकते हैं अलग अलग एंट्रीज में, लेकिन जो सही जवाब हमारे पास पहले आ जाएगा हम उसको कंसिडर करेंगे। और आगे के रूल्स ये हैं कि जो भी डिसीजन होस्ट का होगा, टेक्निकल इश्यूज को थोड़ा हम उतना बास चीज़ों की हद तक बेनिफिट ऑफ डाउट देंगे, और टेक्निकल इश्यूज किसी के पास से भी हो सकते हैं, इंटरनेट का कभी प्रॉब्लम आ रहा है तो उन चीज़ों को हम थोड़ा बेनिफिट ऑफ डाउट देते हुए हमारे पास जो सीक्वेंस में मिली हैं चीज़ें उसके हिसाब से हम जो अनाउंस करेंगे उसको आप मान लें, सबके लिए बेहतर होगा इंशाल्लाह। और जो एक विनर ऑफ द डे का क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी ये होगी कि एक दिन में सबसे ज़्यादा टॉप 3 के जो सवाल के जवाब देने वाले होंगे उनमें से विनर ऑफ द डे चुना जाएगा। जैसे ही मैं सवाल नंबर 1 करता हूं उसके बाद में टॉप 3 जो जवाब आ जाते हैं, उसी तरह हम सारे 15 सवालों के जवाब जो आ रहे हैं उनका ट्रैक मेंटेन कर रहे हैं हमारी बैकएंड टीम के जरिए, और उसके बाद में हम विनर ऑफ द डे अनाउंस करेंगे। फौरन सवाल के बाद में जैसे ही डेटा या डिटेल्स आ जाते हैं हम टॉप 3 विनर्स हर सवाल के अनाउंस कर रहे हैं। और किसी तरह के बहस व मुबाहस में ना पड़े, ये बेहतर होगा। और हर दिन के विनर को एक सर्टिफिकेट और जैसे मैंने बताया एक गिफ्ट दिया जाएगा, एक वुडन बॉक्स जिस पर नाम एनग्रेव्ड होगा और एक पेन जिस पर भी विनर का नाम एनग्रेव्ड होगा। हम आपके डिटेल्स आपसे लेंगे, हो सकता है आपका फेसबुक का नाम या आईडी कुछ अलग हो और आपका ऑफिशियल डिटेल्स नाम कुछ अलग हो, तो हम आपके डिटेल्स आपसे लेंगे और उसके हिसाब से ये एनग्रेविंग करवा के हम आप तक लॉकडाउन के बाद में ये चीज़ इंशाल्लाह भिजाएंगे। और इसी के साथ हम चलिए, ये डेली क्विज जो है 3 राउंड्स में खेली जाएगी और हम बिना किसी ताखीर के अपने पहले राउंड की तरफ बढ़ते हैं इंशाल्लाह। पहले राउंड का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। हु आर रेफरेंस्ड हियर इन सूरह बकरा, सूरह नंबर 2 आयत नंबर 89। Although before they used to pray for victory against those who disbelieved। सूरह बकरा की आयत नंबर 89 में यहाँ पर किसका हवाला दिया जा रहा है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है अगरचे वो लोग पहले दुआ करते थे कि डिसबिलीवर्स के ऊपर उन्हें फतेह हासिल हो। और इसी के साथ आपके ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं। ए क्रिश्चियंस, बी ज्यूज, सी मुस्लिम्स, डी पेगन्स। और आपका वक्त शुरू होता है अब।
جلدی سے اپنے اسکرین پر دیکھیے اور جو سوال ہے اس کے حساب سے قرآن کی اس آیت میں کس کا حوالہ دیا جا رہا ہے وہ ہمیں ٹائپ کر کے کامنٹس باکس میں بھیج دیجئے. کویشچن نمبر کا حوالہ دینا ضروری ہے Q1. اس کے بعد میں اپنا چوائس ABCD بھیجیے. اور یہاں پر آپ کا وقت ختم ہوا. اور اس سے پہلے کہ ہم جانیں کس نے صحیح جواب دیا, پہلے ہم چیک کرتے ہیں کہ اس کا صحیح جواب کیا ہے. اس کا صحیح جواب ہے جیوز, یہودی. قرآن میں اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ آیت نمبر 89 میں جن کا حوالہ دے رہا ہے کہ یہ لوگ پہلے ایسی دعا کرتے تھے کہ نان بلیورز کے اوپر انہیں فتح حاصل ہو, وکٹری حاصل ہو, اور وہ ہیں یہودی. دیکھتے ہیں سیکوینس کے حساب سے ہمارے اب یہاں پر ہم رک جائیں, اور اس کے ٹاپ 3 ونرز کو ریکارڈ کر لیا گیا ہے. اب ہم اس کے اور جواب ریکارڈ نہیں کریں گے, تو میں ویور سے گزارش کرتا ہوں کہ جنہوں نے ابھی تک اپنا جواب نہیں دیا ہے وہ رک جائیں, اور ہم ٹاپ 3 ویورز کے نام اناؤنس کرتے ہیں جو ہمارے پاس آ چکے ہیں, جو ہے کبیرو یاسمین, من رمیز, احمد عبد الکریم. ٹاپ 3 ونرز ہیں کویشچن نمبر 1 کے, راؤنڈ 1 کے. میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں, اور اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف جو آپ کو اپنے اسکرین پر دکھائی دے گا. اگلا سوال ہے Who recommended praying near the مقام ابراہیم before Allah revealed it in سورہ بقرہ آیت نمبر 125. کس نے مقام ابراہیم پر عبادت کرنے کا مشورہ دیا قرآن میں اس چیز کے آنے سے پہلے؟ اور اس کے لیے آپ کے آپشنز آپ کے اسکرین پر دکھائی دے رہے ہیں. A ابو بکر صدیق, B عثمان ابن عفان, C عمر بن خطاب, اور D علی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. کھل کر مسلمان کعبے کے احاطے میں مقام ابراہیم کے پاس عبادت کرنے کا مشورہ کس نے دیا اس سے پہلے کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ بقرہ آیت نمبر 125 میں اس کا حکم دیا؟ ہمارا وقت ختم ہونے آ رہا ہے, اور یہاں پر آپ کا وقت ختم ہوتا ہے. اس سے پہلے کہ ہم دیکھیں کہ اس کا صحیح جواب کس نے دیا ہے, ہم چیک کرتے ہیں اس کا صحیح جواب کیا ہے. اس کا صحیح جواب ہے عمر رضی اللہ تعالی عنہ. وہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ تھے جس نے اسلام قبول کرنے کے بعد یہ مشورہ دیا تھا کہ مقام ابراہیم کے پاس کھل کر عبادت کی جائے. اس سے پہلے آپ کو واقعات پتہ ہے کہ کس طرح کھل کر عبادت کرنے سے پرہیز کیا جاتا تھا پرسیکیوشن کے ڈر سے, اور لوگ علم وغیرہ حاصل کرنے کے لیے صحابہ کے گھر میں جمع ہو کر یہ چیز کو علل اعلان نہیں کرتے تھے. تو یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جس کے اسلام قبول کرنے کے بعد میں جو مسلمانوں کو تقویت ملی, اس کے بعد الحمدللہ انہوں نے کھل کر مقام ابراہیم میں کے پاس عبادت کی. اور اس کے لیے سوال نمبر 2 کے ٹاپ 3 ونرز کے نام ہمارے پاس آ چکے ہیں, جو ہیں بھائی عمر فاروق بخاری, بھائی احمد عبد الکریم, اور مسیم خان. جزاک اللہ خیر, میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. اور یہاں پر ہم سوال نمبر 2 کے آپشنز انٹریز لینا بند کریں گے, یہاں فریز کرتے ہیں, اور آپ ابھی سوال نمبر 3 کا انتظار کریں اپنے اسکرین پر, اور جلدی سے اس کا جواب ہمیں لکھ بھیجیں انشاءاللہ. سوال نمبر کا حوالہ دیں اور اپنا آپشن ہمیں لکھ کر بھیجیں. سوال نمبر 3 ابھی آپ کے اسکرین پر آ رہا ہے, جو میں پڑھتا ہوں آپ کے لیے. How many days of fasting for a broken oath in the Quran if one cannot feed or clothe 10 people or free a slave? ایک قسم کو توڑنے یا جھوٹی قسم کھانے کے لیے جو کفارہ ہے, اگر آدمی
10 لوگوں کو کھلا نہیں سکتا، ان کی ذمہ داری کپڑے وغیرہ نہیں پہنا سکتا، ان کو یا ایک غلام کو آزاد نہیں کر سکتا، تو کتنے دن کے روزے رکھنے ہوں گے اس کو؟ اور آپشنز اسکرین پر آنے کے بعد ہی آپ اپنے سوال نمبر کے ساتھ میں اپنے جواب ہمیں بھیجیے. اس سے پہلے اگر آپ ٹائپ کر کے کچھ بھیجیں گے تو ہم اس کو کنسیڈر نہیں کریں گے. ابھی اس کے لیے ہمارے پاس آپشنز ہیں. آپشن اے 5 روزے، آپشن بی 6 روزے، آپشن سی 3 روزے، آپشن ڈی 1 روزہ. اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. سیکنڈ باقی رہ گئے ہیں. جلدی سے میں گزارش کرتا ہوں ویورز سے کہ وہ ہمارے پاس اپنے آنسرز لکھ بھیجیں سوال نمبر کا حوالہ دیتے ہوئے صحیح چوائس. اور آپ کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. اس سے پہلے کہ ہم ونرز کی لسٹ کی طرف بڑھیں، ہم دیکھتے ہیں اس سوال کا صحیح جواب کیا ہے. اس کا صحیح جواب ہے 3 روزے کفارے کے طور پر ایک ٹوٹی ہوئی قسم کے لیے، بروکن اوتھ، جس کا کفارہ ہوگا 3 روزے. یہاں پر ہم ابھی اس سوال کے جواب فریز کرتے ہیں، لینا بند کرتے ہیں. تو آپ کو میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ رک جائیں اور اپنے ریسپانسز نہ بھیجیں، اور اگلے سوال کا آپ اپنے اسکرین پر انتظار کریں. اور ہمارے پاس کوشچن نمبر 3 کے ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کی لسٹ آ چکی ہے، جو ہے بھائی احمد عبد الکریم، بھائی کاشف شیخ اور بہن شمیلہ شیخ. مبارکباد آپ کو دیتے ہوئے میں اپنے اگلے سوال کی طرف بڑھتا ہوں. اور یہ رہا اگلا سوال آپ کے اسکرین پر. وچ منتھ از ناٹ امونگسٹ دا 4 سیکرڈ منتھس؟ اسلام کے جو 4 حرمت والے مہینے ہیں، ان میں سے یہ کون سا مہینہ ہے جو نیچے دی ہوئی لسٹ میں یا ہمارے آپشنز میں دیا ہوا ہے وہ نہیں ہے؟ اور ہمارے آپشنز ہیں اے رمضان، بی ذوالحجہ، سی رجب یا ڈی محرم. اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. ان میں سے کون سا ایسا مہینہ ہے جو وہ 4 سیکرڈ حرمت والے مہینوں کی کیٹیگری میں نہیں ہے؟ رمضان، ذوالحجہ، رجب یا محرم؟ جلدی سے سوال کا نمبر اور اپنی چوائس لکھ کر کامنٹ سیکشن میں ہمارے پاس بھیج دیجئے. اور یہاں پر ہمارا وقت ختم ہوتا ہے. اس سے پہلے کہ ہم ونرز کی طرف بڑھیں، دیکھتے ہیں کہ اس سوال کا صحیح جواب کیا ہے. صحیح جواب ہے رمضان. اور انتظار کرتے ہیں ہم اس سوال کے ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کی لسٹ کا. اور وہ ہمارے پاس آ چکی ہے، جو ہے بھائی احمد عبد الکریم، بھائی عمر فاروق بخاری اور بھائی فہد احمد. میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں. اور ہم اسی کے ساتھ بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف، جو یہ راؤنڈ کا آخری سوال ہوگا. سوال نمبر 5 جو آپ کے اسکرین پر دکھائی دے رہا ہے. In which surah are the 2 verses which were revealed in معراج؟ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا جو سفر تھا، اس سفر کے دوران کس سورے کی 2 آیتیں نازل ہوئی تھی؟ اور آپ کے پاس آپشنز ابھی آپ کے اسکرین پر آ رہے ہیں. آپشن اے سورہ نساء، آپشن بی سورہ بقرہ، آپشن سی سورہ فاتحہ اور آپشن ڈی آل عمران. اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. ہم سب جانتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کے سفر کے بارے میں
سوال یہ ہے کہ اس سفر کے دوران کس سورے کی آخری 2 آیتیں نازل ہوئی تھی؟ ہمارا وقت ختم ہونے آ رہا ہے. یہاں پر آپ کا وقت ختم ہوا، اور چلیے ہم دیکھتے ہیں اس سوال کا صحیح جواب کیا ہے. اس سوال کا صحیح جواب ہے سورہ بقرہ. سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر معراج کے دوران اتاری گئی تھی. اور اسی کے ساتھ ہم اختتام کو پہنچتے ہیں راؤنڈ 1 کے، اور ہم دیکھیں گے کہ آخری جو سوال تھا راؤنڈ 1 کا، اس کے ونرز کون ہیں. ایک بار ہمارے پاس لسٹ آ جائے، اور اسی کے ساتھ ہم پھر شروع کرتے ہیں راؤنڈ 2. سوال نمبر 5 کے ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کی لسٹ ہمارے پاس آ چکی ہے الحمدللہ، جو ہے بھائی عبد الواحد، بھائی فیاض الدین محمد اور بہن رقیہ شیخ. کانگریچولیشنس. اور اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف، جو ہے سوال نمبر 6. Indeed, Allah commands you to render trusts to whom they are due. After which battle was this verse revealed? Was this ayah revealed? بے شک اللہ آپ کو یہ حکم دیتا ہے کہ جن کی امانت ان تک ان کو پہنچائی جائے، ان کو دے دی جائے. یہ آیت کس بیٹل کے بعد نازل ہوئی؟ اور آپ کے آپشنز آپ کے اسکرین پر دکھ رہے ہیں. آپشن اے جنگ بدر، آپشن بی جنگ احد، آپشن سی فتح مکہ، اور آپشن ڈی جنگ تابوک. اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. آپشن آنے سے پہلے جو کچھ ٹائپ کر بھیج رہے ہیں ان کے ہم جواب اور ان کی انٹریز کنسیڈر نہیں کریں گے. آپ کے لیے لازم ہے کہ آپ سوال نمبر اور اس کے ساتھ اپنا چوائس بھیجیں جو انٹری لی جائے گی. یہاں پر ہمارا وقت ختم ہوتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں اس سوال کا صحیح جواب کیا ہے. اس سوال کا صحیح جواب ہے فتح مکہ، جس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی، سورہ نساء آیت نمبر 58. اور ہم جیسے ہی ہمارے پاس لسٹ آ جائے ہم اناؤنس کریں گے اس سوال کے ونرز کون ہیں. اور ہم اسی کے ساتھ یہاں پر ہم فریز کرتے ہیں. یہاں پر سوال نمبر 6 کے کوئی بھی انٹریز کو ابھی ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا. تو میں ویور سے گزارش کرتا ہوں جس نے ابھی تک اپنے ریسپانسز نہیں بھیجے ہیں، ٹاپ 3 ریکارڈ کر لیے گئے ہیں، آپ رک جائیں اور اگلے سوال کا انتظار کریں، اور کوشش کریں جلد سے جلد اپنے اگلے سوال کی انٹریز ہم تک پہلے پہنچانے کی. اور سوال نمبر 6 کی لسٹ ابھی تک ہمارے پاس آئی نہیں ہے. ایک بار آ جائے تو ہم آپ کو انشاءاللہ نام ونرز کے اناؤنس کریں گے. اوکے، ڈیٹیلز آ چکی ہیں. بھائی محمد مہراج، بہن رخسار فاطمہ اور جاسیم خان، میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں. اور اسی کے ساتھ ہم اپنے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. کوشچن نمبر 7 جو آپ کو ابھی اپنے اسکرین پر دکھائی دے گا، جو سوال نمبر 7 ہے. وچ پروفیٹس نیم واز مینشنڈ موسٹ ان دا قرآن؟ قرآن میں سب سے زیادہ کس نبی کا ذکر آیا ہے یا ان کا نام آیا ہے؟ اور آپ کے آپشنز آپ کے اسکرین پر دکھائی دے رہے ہیں. آپشن اے عیسیٰ علیہ السلام، آپشن بی موسیٰ علیہ السلام، آپشن سی ہارون علیہ السلام، آپشن ڈی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. پھر سے میں دہراتا ہوں، آپ سوال نمبر لکھیے Q7-:
सेमी कोलन, डॉट, कुछ भी डालिए, स्पेस दीजिए और अपना चॉइस लिखकर हमारी तरफ भेजिए। सिर्फ अगर आप चॉइस में दिया हुआ आंसर का अगर टेक्स्ट टाइप करके भेजेंगे, जैसे ईसा अलैहिस्सलाम टाइप कर देंगे और भेजेंगे, तो वो एंट्री एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। आपके लिए लाजिम है कि आप सवाल नंबर और चॉइस जो भी है आपका मल्टीपल चॉइस जो दिया गया है उसमें से कुछ हमारे पास भेजें। और आपका वक्त ख़त्म होता है अब, और हम चलिए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। सवाल नंबर 7 का सही जवाब है मूसा अलैहिस्सलाम, जिनका जिक्र कुरान में दूसरे नबियों के बनिस्बत कंपैरिजन में ज़्यादा बार आया है। और जैसे ही हमारे पास इसकी लिस्ट आ जाएगी, हम आपको विनर्स के नाम अनाउंस कर देंगे। और इसी के साथ हम बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, जो आपको अपने स्क्रीन पर दिखाई देगा, जो है सवाल नंबर 8। विच बर्ड्स नेम इज मेंशन्ड इन द कुरान? कुरान में किस परिंदे का नाम आया है? कुरान में किस परिंदे का नाम आया है? वो सवाल में एपोस्ट्रोफी मिसिंग है, तो यहाँ पर एक से ज़्यादा परिंदे की बात नहीं की जा रही है। यहाँ पर सिर्फ एक ही परिंदा है जिसका कुरान में जिक्र किया गया है, और वो कौन है? और इसी के साथ हम आपके स्क्रीन पर इसके ऑप्शंस रखते हैं। ए स्पैरो, बी पिजन, सी हुदहुद, डी ईगल। और आपका वक्त शुरू होता है अब। वो कौन सा एक परिंदा है जिसका जिक्र कुरान में आया है? और आपके पास आपके ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। जल्दी से टाइप करके सवाल नंबर 8 और स्पेस दीजिए या कोई कैरेक्टर डालिए आप, हाइफन, डॉट, कोलन, सेमी कोलन, और उसके बाद में अपना चॉइस ABCD में जो भी है टाइप कीजिए और हमारी तरफ भेज दीजिए। और आपका वक्त यहाँ पर ख़त्म होता है। इसी के साथ हम देखते हैं कि इस सवाल का सही जवाब क्या है। इस सवाल का सही जवाब है हुदहुद, जिस परिंदे का जिक्र कुरान में आया है सूरह नमल आयत नंबर 20। हम जिन चीज़ों का जिक्र यहाँ पर कर रहे हैं, जो सवाल आपसे किए जा रहे हैं और जो जवाब आप दे रहे हैं, आपकी चॉइस कुछ भी हो, सही जवाब आए या ना आए उसकी फिक्र ना करें। एक हेल्दी कंपटीशन सबके लिए बेहतर होगा। लेकिन यहाँ पर इस क्विज के ख़त्म होने के बाद में आप इन टॉपिक्स पर डिटेल्ड स्टडी करिए। आप इंफॉर्मेशन अवेलेबल है इंटरनेट पर, या आप अपने आपको जिसके पास जो एक्सेस है उसके हिसाब से कोई आलिम से रब्ता करें। और इन सारी चीज़ों के ताल्लुक़ से जो मोतबर किताबें मौजूद हैं, इन क़िस्सों की जो डिटेल में जो तफसीर आई है, जो तर्जुमा है, वो पढ़िए। और इसका बैकग्राउंड, इसका सबब नुज़ूल, ये सारी चीज़ें समझने की कोशिश कीजिए। इंशाल्लाह उसी से आपकी कुरानिक नॉलेज में, इस्लामिक नॉलेज में इजाफा होगा। हमारा मकसद सिर्फ यहाँ पर आपका वो इंटरेस्ट उजागर करना है, आपको उस राह पर भेजना है। कितना तेज़ी से आप उस पर चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, इंशाल्लाह ये आपका अपना फैसला होगा। और सवाल नंबर 8 के हमारे पास टॉप 3 रेस्पोंडेंट्स के नाम आ चुके हैं। भाई मोहम्मद अमजद, भाई रेहान गडकरी और बहन अफीफ़ा खान। मुबारक, आप लोग टॉप 3 रेस्पोंडेंट्स में से हैं सवाल नंबर 8 के। इसी के साथ हम अपने अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, जो है सवाल नंबर 9, जो आपको अपने स्क्रीन पर दिखाई देगा। Which सूरा प्रोटेक्ट्स यू फ्रॉम द पनिशमेंट ऑफ द ग्रेव? क़ब्र के अजाब से कौन सा सूरा आपकी हिफाजत करेगा इंशाल्लाह। और ये रहे आपके ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर। ऑप्शन ए सूरा मुल्क, ऑप्शन बी सूरह क़यामा, ऑप्शन सी सूरह निसा, ऑप्शन डी सूरह बकरा। और आपका वक्त शुरू होता है अब। सवाल नंबर लिखिए और
जो भी आपका चॉइस है ABCD में उसके साथ में लिखकर कमेंट्स बॉक्स के थ्रू हमारी तरफ भेजिए, और सवाल नंबर का हवाला जहां होगा वहीं पर उसको कंसिडर किया जाएगा उस एंट्री को। और यहाँ पर हमारा वक्त ख़त्म होता है। आइए हम देखते हैं कि इस सवाल का सही जवाब क्या है। सही जवाब है सूरह मुल्क, जो सही अत-तरगीब 1475। अगर इसका हवाला आपको किसी को चाहिए जो नोट कर डिटेल में पढ़ना चाहेंगे तो वो है सही अत-तरगीब 1475, जहाँ पर इसके ताल्लुक से बताया गया है कि सूरह मुल्क एक आदमी को खबर के अजाब से बचाता है। तो दुआ करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हम सबको खबर के अजाब से बचाए। इसी के साथ हम अपने अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले हम देख लें कि सवाल नंबर 9 के जो टॉप 3 रेस्पोंडेंट्स हैं वो है भाई मोहम्मद मुश्तबा, भाई तौसीफ शेख और बहन अमतुल मुजीब। मैं आप सबको मुबारकबाद देते हुए अपने अगले सवाल की तरफ बढ़ता हूं, और अगला सवाल आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, जो है विच सूरा डिड जाफर इब्न अबू तालिब रिसाइट टू नजशी। नजशी बादशाह के सामने जाफर इब्न अबू तालिब जो अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के भाई थे, उन्होंने कौन सा सूरा तिलावत करके उसको सुनाया जब मुसलमान हिजरत करके जो परसिक्यूट हो रहे थे, हिजरत करके जो नजशी के रूल किए हुए इलाके में गए, तो उन्होंने जब ये डेलीगेशन गया तो वो कौन सा सूरा उन्होंने पढ़कर सुनाया। अब ये ऑप्शंस आपके सामने आपके स्क्रीन पर है। सूरह बकरा ऑप्शन ए, ऑप्शन बी सूरह निसा, ऑप्शन सी सूरह मरियम और ऑप्शन डी सूरह कहफ। और आपका वक्त शुरू होता है अब। सवाल नंबर लिखिए, सवाल नंबर 10, और इसी के साथ अपना चॉइस ABCD जो भी है वो लिखिए और कमेंट्स बॉक्स के ज़रिए हमारी तरफ भेज दीजिए। इंशाल्लाह सवाल नंबर और चॉइस दोनों अगर आप मिलाकर भेजेंगे तो वो कॉम्बिनेशन जो टॉप 3 आएंगे उसी को हम कंसिडर करेंगे, और 15 सवालों के जो टॉप 3 रिस्पोंडेंट्स होंगे उनमें से विनर ऑफ द डे चुना जाएगा। यहाँ पर हमारा वक्त ख़त्म होता है। आइए देखते हैं हम इस सवाल का सही जवाब क्या है। इस सवाल का सही जवाब है सूरह मरियम, क्योंकि नजशी जो बादशाह था वो ईसाइयत पर था, तो जाफर इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मरियम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से कुरान में अल्लाह ताला ने उनको जो मुकाम दिया है, जो मर्तबा दिया है, उनके बारे में जो कहा है वो सुनाकर बताया कि भाई इस्लाम में मरियम अलैहिस्सलाम का क्या मर्तबा है। और टॉप 3 जो रिस्पोंडेंट्स हैं हमारे पास वो आ चुके हैं। वो है बहन भाई सिद्दीकी अरहम, भाई शेख अखील शेख और भाई फहद अहमद। हम आप सबको मुबारकबाद देते हुए अपने अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, जो है सवाल नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11, जो आपको आपके स्क्रीन पर दिखाई देगा। और ये हमारा फाइनल राउंड होगा। हर राउंड में 5 सवाल किए जा रहे थे, तो इसी के साथ हम अपने तीसरे राउंड की तरफ बढ़ते हैं, जो इस आज की क्विज का फाइनल राउंड होगा। अभी आपको अपने स्क्रीन पर सवाल नंबर 11 दिखाई दे रहा है। हाउ मेनी सूरा इन द कुरान आर नेम्ड आफ्टर एनिमल्स। कुरान की कितनी सूरतों के नाम जानवरों से है। और इसके ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। ऑप्शन ए 2 सूरतें, ऑप्शन बी 4 सूरतें, ऑप्शन सी 6 सूरतें और ऑप्शन डी 3 सूरतें। और आपका वक्त शुरू होता है अब। कुरान में आप सब जानते हैं कि कुरान की सूरतों के अलग अलग नाम हैं और उनके भी कुछ असबाब हैं जो डिटेल में आप पढ़ेंगे तो आपको इंशाल्लाह
اس کا بیک گراؤنڈ سمجھ میں آئے گا. اور سوال آپ سے یہ ہے کہ کتنی صورتیں ہیں جن کے نام جانوروں سے ہیں. اسی کے ساتھ ہمارا وقت یہاں ختم ہوتا ہے اور آئیے دیکھتے ہیں ہم اس کا صحیح جواب کیا ہے. اس کا صحیح جواب ہے 6. قرآن کی 6 صورتیں ہیں جن کے نام جانوروں سے ہیں. سورہ بقرہ، سورہ نحل، سورہ نمل، سورہ عنکبوت اور سورہ فیل. اور اسی کے ساتھ ہم ایک بار ہمارے پاس آ جائیں نام کوشچن نمبر 11 کے ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کے، تو ہم ان کو اناؤنس کریں گے. اور اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف جو ہوگا کوشچن نمبر 12. ابھی یہاں پر ہم فریز کرتے ہیں. سوال نمبر 11 کے ریسپانسز آپ روک دیں. ٹاپ 3 آ چکے ہیں اور ریکارڈ کر لیے گئے ہیں. آپ اگلے سوال کے لیے آپ اپنی تیاری کریں اور جلد سے جلد ہمارے پاس اپنا ریسپانس بھیجنے کی کوشش کریں. ضروری ہے آپ کے لیے کہ آپ کوشچن نمبر Q1 Q2 جو بھی ہے سیکوینس کے حساب سے اور اس کے ساتھ میں جو صحیح چوائس ہے وہ ٹائپ کر کے کامنٹس کے ذریعے ہمارے تک بھیج دیں. اور کوشچن نمبر 11 کے ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کے نام آ چکے ہیں جو ہے بہن زہرا رافع، بہن عفیفہ خان اور بہن کبیرو یاسمین. اور اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف جو ہے سوال نمبر 12 جو آپ کے اسکرین پر آپ کو دکھائی دے رہا ہے. وچ پروفیٹس name was specifically and specially chosen and given by Allah himself. ایسے کون سے نبی ہیں جن کا مخصوص طور پہ اللہ نے خود ان کے نام کو چنا اور ان کو دیا. اور اس کے لیے آپ کے آپشنز آپ کے اسکرین پر دکھائی دے رہے ہیں. A ادریس علیہ السلام، B یونس علیہ السلام، C شعیب علیہ السلام اور D یحییٰ علیہ السلام. اسی کے ساتھ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے. اب سوال کا نمبر اپنا چوائس ٹائپ کریں اور کمنٹس کے ذریعے ہمارے پاس بھیج دیں. کون سے ایسے نبی ہیں جن کا مخصوص اللہ نے نام چنا اور ان کو دیا؟ آپشنز آپ کو آپ کے اسکرین پر دکھائی دے رہے ہیں. ادریس علیہ السلام، یونس علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام. 10 سیکنڈ باقی رہ چکے ہیں. اور یہاں پر آپ کا وقت ختم ہوتا ہے. اس سے پہلے کہ ہم دیکھیں کس نے صحیح جواب دیا ہے ہم چیک کرتے ہیں اس سوال کا صحیح جواب کیا ہے. کچھ وجہ سے یہ اسکرین پر سلیکٹ نہیں ہو پا رہا ہے لیکن اس کا صحیح جواب میں آپ کو بتاتا چلوں. اس کا صحیح جواب ہے ڈی، آپشن ڈی یحییٰ علیہ السلام. اگر آپ سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 7 پڑھیں گے تو آپ کو اس کے بارے میں اور جانکاری ذکر مل جائے گا انشاءاللہ. اور اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف اور ہم انتظار کرتے ہیں. اچھا، انتظار کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس آلریڈی کوشچن نمبر 12 سوال نمبر جو 12 تھا ہمارا اس کے ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کے نام آ چکے ہیں جو ہے بہن رقیہ شیخ، بھائی سرفراز نواب اور بھائی فہد احمد. میں آپ سب کو مبارکباد دیتے ہوئے اپنے اگلے سوال کی طرف بڑھتا ہوں جو کوشچن نمبر 13 ہے جو آپ کو اپنی اسکرین پر ابھی دکھائی دے رہا ہے. وچ پروفیٹس فادر، گرینڈ فادر، گریٹ گرینڈ فادر ور آلسو پروفیٹس. ایسے کون سے نبی تھے جن کے والد، جن کے دادا اور جن کے پردادا بھی نبی تھے؟ ماشاءاللہ کیا شرف ہے. اور اسی کے ساتھ آپ کے آپشنز آپ کے اسکرین پر دکھائی دے رہے ہیں. آپ کے پاس آپشنز ہے آپشن اے یونس علیہ السلام، آپشن بی یعقوب علیہ السلام، آپشن سی یوسف علیہ السلام اور آپشن ڈی اسماعیل علیہ السلام. اور یہاں پر آپ کا وقت شروع ہوتا ہے. اب وہ ایسے کون سے نبی تھے جن کے والد، جن کے دادا اور جن کے پردادا سب کے سب نبی تھے؟ سوال کا نمبر اور اپنا چوائس
لکھ کر ہمارے پاس آپ ٹائپ کر کے کامنٹس باکس کے ذریعے بھیجیے، اور صرف نام ٹائپ کر کے بھیجیں گے، سوال کا نمبر کا حوالہ اگر نہیں دیں گے تو وہ انٹریز ایلیجیبل نہیں ہوں گی، وہ انٹریز کنسیڈر نہیں کی جائیں گی، اور آپ کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ اور آئیے اس سے پہلے دیکھیں ہم کہ کس نے صحیح جواب دیے، ہم چیک کرتے ہیں اس کا صحیح جواب کیا ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے یوسف علیہ السلام۔ یوسف علیہ السلام کے والد، ان کے دادا اور ان کے پردادا سب کے سب نبی تھے الحمدللہ۔ جیسے آپ تفسیر ابن کثیر سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 4 میں ڈیٹیل پڑھی، انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ جو نبی تھے جن کو یہ شرف حاصل تھا کہ جن کے والد، ان کے دادا، ان کے پردادا سب کے سب نبی تھے الحمدللہ۔ اور ہمارے پاس جیسے ہی اس سوال کے ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کے نام آ چکے ہیں، جو ہے بھائی احمد عبد الکریم، بہن علما شارقہ رحمان اور بہن رقیہ شیخ۔ میں آپ کو مبارکباد دیتے ہوئے اپنے اگلے سوال کی طرف بڑھتا ہوں۔ سوال نمبر 14، کویشچن نمبر 14، جو آپ کو اپنے اسکرین پر ابھی دکھائی دے گا۔ Which surah discusses about the girl who was buried alive؟ کس سورے میں ایسی لڑکی کا ذکر آتا ہے جسے زندہ دفنا دیا گیا؟ اور اس کے آپشنز آپ کے اسکرین پر آ رہے ہیں۔ آپشن اے سورہ قیامہ، آپشن بی سورہ مرسلات، آپشن سی سورہ عبسہ، آپشن ڈی سورہ تکویر۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ قرآن میں ایسے کون سے سورے میں، کس سورے کی آیت میں اللہ تعالیٰ اس ایسی لڑکی کا ذکر کرتا ہے جسے زندہ دفنا دیا گیا؟ اور آپ کے آپشنز آپ کے اسکرین پر موجود ہیں۔ آپ جلدی سے ہمیں کویشچن نمبر اور اپنا چوائس ٹائپ کر کے کامنٹس باکس کے ذریعے ہمیں بھیج دیجئے، اور ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کے نام ہم اناؤنس کریں گے۔ کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ ہے۔ دس سیکنڈ باقی ہے آپ کے پاس۔ دیکھیے وقت گزر رہا ہے تیزی سے جلد اپنا سوال کا نمبر اور چوائس لکھ کر ہماری طرف کامنٹس باکس کے ذریعے بھیجیے، اور یہاں پر آپ کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اور ہم آگے بڑھنے سے پہلے دیکھتے ہیں اس سوال کا صحیح جواب کیا ہے۔ اس سوال کا صحیح جواب ہے سورہ تکویر، جس میں اللہ تعالیٰ ایسی لڑکیوں کا ذکر کرتا ہے جن کو زندہ دفنا دیا گیا۔ سورہ تکویر سورہ نمبر 81 آیت نمبر 8 اور 9 میں۔ اور یہ ایک دور جہالت میں یہ ایک عمل تھا جب لوگ اپنی عورت بچیوں کو زندہ دفنا دیا کرتے تھے۔ اور دیکھتے ہیں ہم سوال نمبر 14 کے جو ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس ہیں، وہ ہے بھائی احمد عبد الکریم، بھائی کاشف شیخ اور بہن شمیلہ شیخ۔ اور ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہوئے اس راؤنڈ کے اور آج کی کوئز کے آخری سوال کی طرف بڑھتے ہیں، جو ابھی آپ کو اپنے اسکرین پر دکھائی دے گا۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 3 میں جہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آج کے دن ہم نے آپ کے دین کو مکمل کر دیا ہے، This day we have perfected your religion۔ وہ آیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرفات کی پہاڑی پر تھے تب نازل ہوئی۔ اس آیت کو سورہ مائدہ ورس نمبر 3 was revealed to the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم while he was on Mount Arafat۔ Is this categorized as a مکی اور مدنی آیت اور differently؟ یہ آیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ماؤنٹ عرفات میں جب تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تب نازل ہوئی، اور اس آیت کو مدنی آیت کہیں گے، مکی آیت کہیں گے، یا اس کو
کوئی اور کیٹیگری میں رکھیں گے ہم، اور اس کے آپشنز آپ کو آپ کے اسکرین پر دکھائی دے رہے ہیں. اے مکن آیت، بی مدنی آیت، سی عرفہ آیت، یا ڈی فاتح آیت. اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. جلدی سے سوال نمبر 15 اپنا صحیح چوائس جو آپ کو سمجھ میں آتا ہے وہ لکھیں، کامنٹس باکس میں ٹائپ کر کے ہماری طرف جلدی بھیج دیں. ٹاپ 3 ونرز کے سیکوینس کے حساب سے نام ہم اناؤنس کریں گے، اور ونر آف دا ڈے کا اناؤنسمنٹ انشاءاللہ کل کیا جائے گا. وقت ختم ہونے پر ہے، 3 سیکنڈ باقی ہیں، اور یہاں پر آپ کا وقت ختم ہوتا ہے. آئیے آگے بڑھنے سے پہلے ہم دیکھتے ہیں اس سوال کا صحیح جواب کیا ہے. اس سوال کا صحیح جواب ہے مدنی آیت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کے بعد irrespective آف دا لوکیشن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس مقام پر اس وقت موجود تھے وہ نہیں دیکھا جاتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کے بعد جتنی بھی آیتیں نازل ہوئی سب کو مدنی صورتیں، مدنی آیتوں میں کیٹیگرائز کیا جاتا ہے. اور ہم دیکھیں گے اس آخری سوال، آج کی کوئز کے آخری سوال کا صحیح جواب دینے والے ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کون ہیں. میں آپ کو بتا دوں کہ یہ کوئز جو کل 12 مئی سے سٹارٹ ہوئی تھی، 20 مئی تک اس کا سلسلہ چلے گا انشاءاللہ. اور امید کرتا ہوں کہ آپ اسی طرح ہمارے ساتھ بنے رہیں گے. آپ کا جوش و خروش، آپ کی انرجی دیکھ کر ہمیں کافی ہمت افزائی ہوتی ہے. اور پھر سے دوہرا دوں، ہمارا مقصد اس کے ذریعے یہ ہے کہ لوگوں کا تعلق قرآن مجید سے جڑے اور مضبوط ہو، اور انشاءاللہ تا عمر قائم رہے، جس کے ذریعے ہم قرآن کو پڑھ کر، سمجھ کر، عمل کرنے کی کوشش کریں. اور ہمارے پاس سوال نمبر 15 کے ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کے جواب آ چکے ہیں، نام آ چکے ہیں، جو ہیں بہن مسرت ناز، بہن اقصیٰ صہیب اور بھائی عادل دولارے. میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں، اور پھر سے آپ کو بتاتا چلوں کہ ونر آف دا ڈے جو ہوگا اس کو اس طرح کا ایک ووڈن باکس پر اس کا نام انگریو کروا کر، اور اسی ووڈن باکس میں ایک پین ہوگا جس میں ہم آپ کا نام انگریو کروا کے آپ کو لاک ڈاؤن کے بعد میں انشاءاللہ 15 جو ونرز ہوں گے، ہر دن کا جو ونر آف دا ڈے ہوں گے، ان کو ایک سرٹیفکیٹ اور یہ گفٹ ہم آپ تک آپ کے ڈیٹیلز لے کر بھیج دیں گے انشاءاللہ لاک ڈاؤن کے بعد میں، کیونکہ ابھی یہ اس کی گنجائش نہیں ہے. اسی کے ساتھ آج ہم آج کے کوئز کے اختتام تک پر پہنچتے ہیں، اور میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کے پارٹیسپیشن کے لیے، آپ کے انٹرسٹ کے لیے. آپ نے کوشش کی، اور وقت کی قلت ہونے کی وجہ سے ہم نے صرف ٹاپ 3 ریسپونڈنٹس کے ہی نام ریکارڈ کیے، اور امید ہے ہمارا رابطہ ایسے ہی قائم رہے گا. 20 مئی تک یہ کوئز چلے گی انشاءاللہ، اور میں امید کرتا ہوں آپ ہمارے ساتھ اسی طرح بنے رہیں گے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.